آپ کی پہلی 10 آیتیں اور آخری 10 آیتیں تلاوت کر لے تو اللہ اس کے پاؤں اور سر تک اللہ رب العزت نور بنا دیں گے، اللہ اس کو ایک نور عطا فرمائیں گے. اور جو پوری سورہ کہف کی تلاوت کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو سراپا نور بنا دیں گے، یعنی روز قیامت. بعض روایتوں میں کہ اللہ اس کے پاؤں سے لے کے آسمان تک نور کو بلند فرما دیں گے جو سورہ کہف کی پہلی اور 10 آیتیں پڑھ لیں. اور جو پوری سورہ کہف پڑھ لے تو اللہ اس کو زمین سے لے کے آسمان تک، اور دوسری روایت کے مطابق زمین سے لے کے جنت تک اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک نور پیدا فرما دیں گے. پھر اسی طریقے سے ارشاد فرمایا کہ جو جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کر لے گا تو اللہ رب العزت 8 دن تک اسے ہر قسم کے فتنوں سے بچائیں گے، چاہے زمینی فتنہ ہو چاہے فتنے سے مراد آزمائش، فتنے سے مراد تکلیف. یعنی اللہ اس کو پورا ہفتہ، یعنی جمعے سے لے کے جمعے 8 دن تک، روایت میں 8 دن تو مراد محاورتن 8 دن ہے، ویسے 7 دن ہوتے ہیں، تو یعنی پورا ہفتہ اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرمائیں گے. یعنی ایک ہفتے سے دوسرا ہفتہ اللہ رب العزت اس کی فتنوں سے، آزمائشوں سے، تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائیں گے. پھر اسی طریقے سے اور بھی بہت سے فضائل اس سورت کے منقول